واش واه يدير صدقنا يدير يدير تيك يدير اتنا ڈرتا کیوں ہے یار آنے دو نا يا الله ڈرو مت ڈرو مت ہم لوگ کھڑا ہیں کھولنا نہیں اس کو بس بس اتنا کھولنا نہیں کھولنا نہیں کھولنا نہیں کھولنا نہیں کھولنا نہیں کوئی نہیں کھولے گا چلو چلو ٹھیک ہے سب سیف ہے کوئی بات نہیں ٹینشن نہیں سیف ہے سیف ہے کوئی بات نہیں سیف ہے ویڈیو کیا لیا میں نے فیاس فیاس ادھر دیکھ فیاس ڈرنا نہیں یار پورا ریسکیو ٹیم ادھر بیٹھا ہے آپ لوگ ڈرو مت آپ لوگ ڈرو مت کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے یار ہاں یار بالکل ڈرو مت آپ لوگ یار ادھر ٹیم بیٹھا ہے سارا اندر آؤ سارا اندر چلے جاؤ شاباش اپنے اپنے روم میں بیٹھا کوئی بات نہیں ہے کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اور ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کوئی کچھ نہیں ہوتا ہے